توجہ فرمائیں، کوئی بھی عمل یا وظیفے کی اجازت ان لوگوں کو ہوگی جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوگا، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آسان روحانی وظائف میں آپ سب کو خوش آمدید۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح خوش رکھے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، آج کا وظیفہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے، ایسے گھروں کے لیے کہ جہاں میاں بیوی بی کا آئے روز جھگڑا رہتا ہے، جس کی وجہ سے گھر کا سکون برباد ہو چکا ہے، ناراضگیاں روز کا معمول، جس کی وجہ سے نوبت طلاق تک پہنچ جاتی ہے۔ تو ناظرین، ایسے گھروں کے لیے ہم آپ کی خدمت میں ایک وظیفہ پیش کرنے جا رہے ہیں، بہت ہی آسان وظیفہ۔ لیکن وظیفے پیش کرنے سے پہلے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں اور بیل آئیکن پر کلک کیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ کو اپڈیٹ مل سکے، شکریہ۔ تو اب چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف، بہت ہی آسان ہے۔ وظیفہ نوٹ کریں، تھوڑی سی چینی لے کے اس پر 1100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے دم کرنا ہے، اور اسے چائے کی صورت میں یا کوئی بھی میٹھی چیز بنا کر میاں بیوی کو کھلانی ہے۔ انشاءاللہ 2 سے 3 بار یہ عمل کرنے سے آپس میں محبت، صلح اور ان کے درمیان بہت اچھے تعلقات استوار ہو جائیں گے پہلے کی طرح، اور تمام جھگڑے اور فساد انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے ختم ہو جائیں گے، اور گھر کے بھی حالات انشاءاللہ خوشحالی کی طرف جائیں گے۔ تو دعا کرتے ہیں کہ آپ اس چھوٹے سے وظیفے سے، لیکن پاورفل وظیفے سے، کی برکات سے آپ فائدے حاصل کریں گے، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی آپ کو ہمیشہ خوش و خرم اور آباد رکھے، آمین۔ نئی ویڈیو آنے تک انشاءاللہ تعالی آپ سے اجازت چاہتے ہیں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔